اے مصوراں کونو مکان دیا، اے مصوراں کونو مکان دیا، تیری بے تصویر پہچانیا نا، ال اجل کے بزم میساکندر تیری سنی تقریر پہچان۔ ہمیں یہ شرف بخشا کہ آج آپ احباب اور ہم بھی وہاں برطانیہ میں 20,000 سے زائد لوگوں کا مجمع تھا وہاں، اور صرف اہل سنت نہیں بلکہ دیگر مسالک کے مساجد کو بھی وہاں پر نماز جنازہ کے اعلان درجات بلند فرما، کریم مولا سید السادات کے درجات بلند فرما، شیخ المشائخ کے درجات بلند فرما، امام الانبیاء کے درجات بلند فرما، کریم مولا علم والوں کے آقا کے درجات بلند فرما، قرآن والوں کے آقا کے درجات بلند فرما، کریم مولا غوث اعظم کا صدقہ، کریم مولا حسنین کریمین کا صدقہ، جمیع صحابہ کرام کا صدقہ، کریم مولا خلفائے الراشدین الہادیین والمہدیین کا صدقہ، کریم مولا رحمت مصطفیٰ کا صدقہ، حضرت پیر صاحب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما، کریم مولا آپ کے درجات بلند فرما، ولیوں میں عاشقوں میں کاملوں میں آپ کو عظیم جگہ نصیب فرما۔ اہل سنت و جماعت آج یتیم ہے، آج سوگوار ہے، کریم مولا ان کی روحانی سرپرستی ہم سب پہ قائم فرما، کریم مولا آپ کی علمی روحانی توجہات ہمارے امام اور مقتدا فرما، کریم مولا قرآن کے ساتھ حدیث کے ساتھ فقہ حنفی کے ساتھ عقائد مسلک حق اہل سنت و جماعت کے ساتھ اس قافلے کو صراط مستقیم پہ چلنا اور استقامت نصیب فرما، کریم مولا اس قافلے کی حفاظت فرما، نوشاہی دربار کی حفاظت فرما، حضرت علامہ پیر سید احسن شاہ صاحب آپ کے مرید آپ کے عاشق نوشاہی دربار کے متوالے کریم مولا سب پہ کرم فرما، سب کو صبر جمیل سکون اور سکینہ نصیب فرما، الہی بحق بنی فاطمہ کہ برقولی ایما کنی خاتمہ، اگر دعوتم رد کنی بر قبول، منو دست و دامان آل رسول، واخر دامان الحمدللہ۔ اللہ رب العزت نے ہمیں یہ شرف بخشا کہ آج آپ احباب اور ہم بھی وہاں برطانیہ میں 20,000 سے زائد لوگوں کا مجمع تھا وہاں، اور صرف اہل سنت نہیں بلکہ دیگر مسالک کے مساجد کو بھی وہاں پر نماز جنازہ کے اعلان کیا گیا، کیونکہ جو حضرت کے جو سعی تھی، جو حضرت کی ایکٹیویٹیز تھی، ان کے بینیفیشریز صرف اہل سنت والجماعت نہیں، مطلقاً ہر وہ شخص جو اپنے خود کو اسلام کے جھنڈے کے تلے سمجھتا تھا، ہر وہ شخص حضرت کی ایکٹیویٹیز کا بینیفیشری، اور 30% سے زائد لوگ جو تھے وہ دیگر مسالک کے جنازے میں موجود تھے، لکھ رہے تھے کا بھی اظہار کیا کہ ہم حضرت کے بھی بینیفیشری ہیں، حضرت نے صرف امت مسلمہ کی نہیں بلکہ انسانیت کی خدمت کی، تو دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں نیک اعمال۔ صبح 9 بجے آغاز ہوگا اس کا، اور ان شاء اللہ تعالیٰ تقریباً 12:30 کے قریب جو ہے وہ دعا کی جائے گی، تمام احباب شرکت فرمائیں، اللہ تعالیٰ ہماری حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، قرآن و سنت کے مطابق زندگی کو بسر فرمائے۔ سید ابرار شاہ صاحب شہر منڈی سے، ان سے دوسروں کی موجود جہاں پر انگریز نسل پرستی اور دیگر جو ہے وہ خرافات کے شکار اپنی خرافات لکھ رہے تھے، وہاں پر ایسے انگریز موجود تھے جنہوں نے یہ بھی اس بات کا بھی اظہار کیا کہ ہم حضرت کے بھی بینیفیشری ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، زندہ باد۔
حضرت نے صرف امت مسلمہ کی نہیں بلکہ انسانیت کی خدمت کی. دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کی توفیق عطا فرمائے. فاطمہ حضرات سے گزارش ہے اب چھوڑ دیجیے. سب حضرات اپنے سفر کو درست فرما دیں اور نیت کا یا الہ العالمین حضور پہ توسل سے قبلہ مائی صاحبہ کو صحت کاملہ اجر عطا فرما, صحت اور سلامتی والی زندگی عطا فرما, ان پر اپنا خصوصی فضل و کرم فرما, ان کا سایہ مریدین پر, ان کے بچوں پر, ہم سب پر قائم و قائم فرما. یا الہ العالمین کو رحمان کو رحیم تو کریم ہے, ہم سب کا خاتمہ بالایمان فرما, ہمیں عقیدہ علیہ سنت و جماعت پر قائم اور دائم رہنے کی توفیق کریم عطا فرما. وصل اللہ تعالیٰ علی رسول خیر خلقی ہی محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا تمام احباب. دیکھو زیارت بھی ہو چکی, جنازہ بھی ہو چکا, دعا بھی, تو یہ راستہ چھوڑ دیں ابن انسائی کی, یہاں سے انشاءاللہ قبلہ پیر صاحب کے دربار پر انوار پر ہم لے جائیں گے انشاءاللہ. شکریہ, جزاک اللہ. یہ جو انتظامیہ ہے آپ سے گزارش ہے, دھکا نہ دیں, اب جنازہ ہو چکا ہے, بس لوگوں کو کہیں گے آپ. ہاں جی تمام آنے والے مہمان جمعیت تبلیغ الاسلام کی طرف سے, جامعہ نشائیہ کی انتظامیہ کی طرف سے, بالخصوص حضرت صاحبزادہ والا شان, حضرت صاحبزادہ پیر سید احسن شاہ صاحب, صاحبزادہ پیر سید حسن شاہ صاحب کی طرف سے ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. جو آپ حضرات اتنی گرمی میں چلتے آپ حضرت پیر صاحب کا دیدار کرنے کے لیے, حضرت پیر صاحب کا جنازہ پڑھنے کے لیے آپ تشریف فرما ہوئے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ حضرات کو اس کا صلہ عطا فرمائے, اجر عطا فرمائے. اس جامعہ نوشائیہ میں جو طلباء پڑھتے ہیں, سینکڑوں طلباء یہاں پڑھتے ہیں, اور پاکستان کے نام پر اساتذہ جو ہیں وہ ان کو پڑھاتے ہیں, درس نظامی کا انتظام ہے, تجوید و قرآت کا حفظ کا انتظام ہے یہاں پہ, تو آپ حضرات اپنے بچوں کو جامعہ نوشائیہ میں بھیج کر انہیں دینی سکولنگ کی تعلیم جو ہے وہ بھی, یہ سارا جو معاملات ہیں یہ ان کی رہائش کا, ان کے خوراک کا, ان کے لباس کا, یہ تمام انتظام جو ہے فری میں کیے جاتے ہیں. آپ حضرات اپنے بچوں کو بھیجیں اور ان کے ساتھ جو ہے ماں باپ والا سلوک کیا جاتا ہے, ان کی میڈیسن کا انتظام کیا جاتا ہے, ان کی دیکھ بھال کی جاتی ہے. آپ حضرات اپنی اولادوں کو اس حقیقی معنوں میں جو اعلیٰ حضرت کا مشن چلانے والا ادارہ ہے اس میں آپ ان کو داخل کروائیں اور ان کو علم دنیا اور علم دین حاصل کرنے کا موقع دیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر عطا فرمائے. آمین. ایک لڑکے دا موبائل گم گیا, لگے جی تو اپنے ٹیبل چار بجے سنے کون کسے سنے کون کس سائے